مبارک و تعالی ان کو غیب سے دستگیری کرے اور ہمیں ان کا وسیلہ بننے کی توفیق عطا فرمائے. ان ہمارے بھائیوں کے مکان اجڑ گئے, گھر ٹوٹ گئے, آج ان کے لیے اللہ سے دعا کرتے ہیں اور یہ خاص دعا ہے. آپ سب ہاتھ اٹھا کر دعا کیجیے گا. اے خاص, اے خاص,